کہاں کہاں شیطان انسان کا پیچھا کرتا ہے. پھر حدیثوں میں کہا گیا جہاں میوزک ہوتی ہے، شیطان کو میوزک بہت پسند ہے، موسیقی بہت پسند ہے، گانا بجانا بہت پسند ہے. جہاں موسیقی ہوتی ہے، جہاں میوزک ہوتی ہے، جہاں گانا بجانا ہوتا ہے، شیطان وہاں بسیرا کرتا ہے اور اللہ کے فرشتے وہاں سے رخصت ہو جاتے ہیں. اللہ کے فرشتے وہاں سے رخصت ہو جاتے ہیں، شیطان بسیرا کر لیتا. اور میوزک کا مطلب میرا یہی نہیں وہ میوزک جو فلموں میں آتی ہے. موبائل فون میں بھی اگر ہم میوزک کا رنگ ٹون رکھتے ہیں، چاہے اس کو رنگ ٹون کا نام دیں، نام بدل دینے سے حقیقت نہیں بدل جاتی. یا ہمارے گھروں میں جو کال بیل ہوتا ہے اس کا ٹون بھی اگر میوزک جیسا رکھتے ہیں، یہ بھی میوزک ہے. آج ہم میں سے بہت سو کو شکایت ہے کہ گھروں میں جنات کا بسیرا ہے، گھروں میں شیطان کا وجود محسوس ہوتا ہے. کیوں نہ بسیرا ہو کہ گھروں میں فلمیں چلتی ہیں، گانے چلتے ہیں، قدم قدم پر میوزک ہے. جہاں میوزک ہوتی ہے اللہ کے فرشتے رخصت ہوتے ہیں، شیطان وہاں اپنی جڑیں مضبوط کر لیتا ہے اور شیطان بسیرا کر لیتا ہے. گویا ہم رنگ ٹون اپنا میوزک کا رکھ کر، کال بیل جو ہے میوزک کے رکھ کر، یا اپنے گھروں میں گانے بجانے، اپنی دکانوں میں گانے بجانے سن کر شیطان کو ہم خود دعوت دیتے ہیں اور شیطان کو بسیرا کرنے کے لیے ہم خود اس کا استقبال کر رہے ہوتے ہیں.